अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह निसा की आयत नंबर 47 को हम देखेंगे। सॉरी 57 को। कुरान का असलूब यहाँ पे हमें नजर आएगा। जहां जहां पर हदायत की बात गुमराही भी, जहां जहां पर रोशनी की बात अंधेरे की भी, जहां जहां पे बदी की बात नेकी की भी, जहां जहां पे जहन्नुम की वाईद, वहीं पर ही जन्नत की खुशखबरी की बिशारत भी। तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे? पहले हमने देखा है नंबर 56 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें बताया कि जो लोग अल्लाह के आयात को इनकार करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको जहन्नुम रसीद करेंगे। और फिर जहन्नुम का अजाब भी हमें बताया गया कि खालों को उनको इतना जलाया जाएगा कि उनकी खालें जब जल जाएंगी, सड़ जाएंगी, तो फिर उनको क्या किया जाएगा? बदल दिया जाएगा नई खालों के साथ, ताकि वो बार बार इस अजाब का, जलने का मजा चखें। सूरह अन्निसा आयत नंबर 57। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल्लज़ीना, और वो लोग जो आमनू, जो ईमान लाए, वो आमिलू, और उन्होंने किए अस्सालिहाती, नेक अमाल, सनुदखिलुहुम, अनकरीब हम उनको दाखिल करेंगे, जन्नातिन, बागात में, तजरी, बहती होंगी, मिन तहतिहा, उनके नीचे से, अल अनहारू, नहरें, खालिदीना, हमेशा रहने वाले हैं, फीहा, उसमें, अबदन, हमेशा हमेशा। तो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या बताया है? वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, जल्द ही हम उनको ऐसे बागात में दाखिल करेंगे जिनके नीचे से नहरें बह रही होंगी, और वो इसमें हमेशा हमेशा रहने वाले होंगे। लहुम, उनके लिए, फीहा, इसमें, अजवाजुन, बीवियां होंगी, मुतहरतुन, निहायत पाक साफ, वनुदखिलुहुम, और हम दाखिल करेंगे उनको, जिल्लन, साए में, जलीलन, बहुत घने। ये भी नेमतें हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की। यानी जन्नत में ना सिर्फ ऐसी ऐसे बागात होंगे जिनके नीचे से नहरें बहरी होंगी, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके लिए उसमें निहायत पाक साफ बीवियां होंगी, और हम उन्हें बहुत घने साए में दाखिल करेंगे। अल्लाह मियाँ हमें भी उन जगहों पे ले जा। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह हम सब को जन्नतुल फिरदौस में साथ लेकर जाए। आमीन या रब्बना। वाव हर पे अतफ है। अल्लादीना इसम मौसूल है, यानी इसम भी है, मौसूल भी है, मारफा भी है, मबनी भी है, मुज़क्कर भी है, जमा भी है। तो ये इसम मौसूल के लिए हम सिला बनाएंगे। पहले हम सिला बनाएंगे, क्योंकि मौसूल सिला हम जानते हैं एक पैकेट की शक्ल में काम करता है। तो यहाँ मौसूल सिले का पैकेट, वल्लाजीना, वो लोग जो, मौसूल, आमनू, सिला नंबर 1, आमलू, फेल माजी, जमा मुजक्कर गायब का सीगा, हमजा मीम नून रूट वर्ड के साथ, और हम की जमीर, इसका फाइल, फेल बफाइल, जुमला फेलिया, सिला नंबर 1, वाव अतफ, अमिलू, और उन्होंने के, अमिलू, आइन मीम लाम रूट वर्ड के साथ, फेले माजी, जमा मुजक्कर गायब का सीगा, हम की जमीर, इसका फाइल, अस्सालिहाती, नेक, यानी उन्होंने काम किए, कैसे काम किए, या अमाल की नेक। स्वाद लाम हा रूट वर्ड के साथ, आतू, आती, आती, ये मंसूब इसम है हमारे पास जमा मुन्नस सालिम का। ठीक है, स्वाद लाम हा इसका रूट वर्ड है, और ये मफऊल है आमिलू फेल का। और ये आमिलु फेल, फाइल, और असालिहाती मफूल, फेल फाइल मफूल, जुमला फेलिया, पैकेट नंबर, सिला नंबर 2। ठीक है। तो बल्लादीना इसम मौसूल, आमनु आमिलुस्सालिहाती, ये पूरा मौसूल सिले का एक पैकेट बन गया, और ये बन गया हमारे जुमले के लिए मुब्तदा। ठीक है, ये मुब्तदा बन गया। अब इसकी खबर देखेंगे। सनुदखिलुहुम, जल्द ही हम उनको दाखिल करेंगे। सनदखिलुहुम में सीन हरफे इस्तकबाल है। नुदखिलुहुम फेल मुजारा जमा मुतकल्लिम, दाखलाम रूट वर्ड, हम इसके साथ मफूल की जमीर जुड़कर आई है, और नहनु की जमीर इसका फाइल, फेल फाइल मफूल, जुमला फेलिया, जो कि खबर बन गई मुब्तदा की। मुब्तदा अपनी खबर के साथ जुमला इस्मिया बनेगा। पहले हम देखेंगे कि आगे इसका मफूल नजर आ रहा है जन्नातिन। अब आतुन, आतिन, आतिन, नकरा इसम आ गया हमारे पास, जो मंसूब हालत में है। ये क्या है? जमा, ये है बागात में,
منصوب حالت میں ہے، نکرہ اسم ہے، جمع کی حالت میں ہے اور جمع مؤنث سالم ہے۔ ندخل فعل کا مفعول، اس مفعول کی صفت آگے آئے گی۔ تجری بہتی ہوں گی، تجری فعل ماضی، سوری فعل مضارع واحد مؤنث غائب کا صیغہ، بہتی ہوگی من تحتہا جس کے نیچے سے، من حرف جر، تحتہا مرکب اضافی ہو کے مجرور، اور متعلق تجری فعل کے، الانہارو اس کا فاعل، تجری کا فاعل، فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ ہو گیا۔ اور خالدین فیہا ابدا، خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، اسم الفاعل آ گیا اور یہ فیہا متعلق ہو گیا اسم الفاعل کے۔ ابدن ہمیشہ، ہمیشہ ابدن جو ہے وہ بھی مفعول ہے ندخل فعل کا، ٹھیک ہے، ندخل فعل کا مفعول آ گیا۔ تو یہ خالدین فیہا جو ہے نا یہ ایک حال بھی ہے، ٹھیک ہے، اسم الفاعل حال بن کر آ رہا ہے۔ تو حال اب، اور یہاں سے لے کے یہاں تک صفت بھی بن رہی ہے جنات ان کی، تجری سے لے کے ابادن تک، جن کے نیچے سے ایسی نہریں بہری ہوں گی، اور پھر حال کیا ہے ان کا کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔ تو یہ پورا جملہ جو ہے اب مبتدا کی خبر بن گیا، مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا۔ لہم ان کے لیے، لام جارہ ہم ضمیر مرکب جاری، خبر آ گئی قدم، فیہا متعلق خبر کے، ازواج مطہرتن مرکب توصیفی کا یہ پیٹرن، زا واو جو جیم طہرہ روٹ ورڈ کے ساتھ، یہ دونوں جو ہے نا مرکب توصیفی، یہ صفت ہے، یہ موصوف ہے، یہ اس کی صفت آ گئی۔ یہ مرکب توصیفی جو ہے مبتدا مؤخر بن جائے گا، تو خبر مقدم ہو گئی، مبتدا مؤخر ہو گیا، متعلق کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ وَنُدْخِلُهُمْ اور ہم داخل کریں گے ان کو، ندخلو فعل مضارع جمع متکلم، داخلہ روٹ ورڈ، نحن کی ضمیر اس کا فاعل، ہم اس کا مفعول بھی، فعل فاعل مفعول، ظلن ظلیلن سائے میں جو کہ بہت گھنا ہوگا، ظلن ظلیلن اس کا مفعول ہوگا مطلق، اور یہ مرکب توصیفی کا پیٹرن ہے، اور یہ مفعول ہے ندخل فعل کا، فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا۔ خبر کیا دی جا رہی ہے کہ ان کو ایسے گھنے سائے میں داخل کریں گے، ہم ان کو بہت گھنے سائے میں داخل کریں گے۔ یہاں پہ متقابل یا فوری تقابلہ، یہ ہم نے دیکھا نا قرآن کا اسلوب ہے، فوری تقابلہ کیا جاتا ہے جہنم کے تذکرے کے بعد، فوراً اہل جنت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ نعمتوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت پھر ان لوگوں کو جنتوں میں داخل کرے گا، اور جنتیں کیسی ہوں گی؟ جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور انہیں ایسی گہری اور ٹھنڈی چھاؤں میں رکھا جائے گا جو دھوپ کی تمازت سے، اس کی حدت سے بالکل محفوظ ہوگی۔ یہاں وہ حصہ مکمل ہو جاتا ہے جس میں اہل کتاب کی طرف سے تمام بات چیت ہو رہی تھی، یعنی ابھی تک جو کچھ تھا نا وہ اہل کتاب کے لیے کہا جا رہا تھا، اب یہاں پہ آگے جو حکم آئیں گے نا وہ اہل کتاب یعنی مسلمانوں کے لیے ہوں گے۔ جو کچھ اہل کتاب تھے اس میں تو یہود نصارہ شامل تھے، اب یہاں پہ جو پیورٹی آ رہی ہے یعنی پیور حصہ جو ہوگا مسلمانوں سے خطاب کا ہوگا۔ سورہ النساء آیت نمبر 58۔ ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ یأمرکم حکم دیتا ہے تمہیں، ان یہ کہ تو ادو تم ادا کر دو، الاماناتی امانتوں کو، الا طرف اہلیہا ان کے اصل حقداروں کے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو ان کے حقداروں کے سپرد کر دو، وَإِذَا اور جب حکم تم فیصلہ کرو، بین الناسی لوگوں کے درمیان، ان یہ کہ تحکمو تم فیصلہ کرو، بالعدلی عدل کے ساتھ، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو فیصلے کو عدل کے ساتھ کرو۔ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، نعما بہت ہی اچھی، یعظکم تمہیں نصیحت کرتا ہے، بھی اس کے ذریعے، بے شک اللہ تعالیٰ بہت ہی اچھی نصیحت کرتا ہے اس کے ذریعے۔ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کان سمیعا بصیرا ہمیشہ سے ہے سب کچھ سننے والا، سب کچھ دیکھنے والا۔ یہاں اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں
کہ اللہ حکم دیتا ہے کہ امانت اہل امانت کے سپورٹ کر دو، اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ فیصلہ کرو۔ یقیناً یہ بہت ہی اچھی نصیحتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ تمہیں کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھنے والا، سب کچھ سننے والا ہے۔ اللہ رب العزت کی صفات کے ذریعے بتایا جا رہا ہے۔ پہلے ہم اس کو گرامیٹیکلی دیکھ لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کو تفسیر دیکھیں گے تھوڑی سی۔ انا حرف ناصبہ ہے، مشبہ بالفعل کے ہے، اللہ اس کا اسم ہے، انا کا اسم منصوب، انا کی خبر مرفوع۔ اب ہم دیکھیں گے کہ انا کی خبر کہاں ہے، وہ جملہ فعلیہ کے پیکٹ کے اندر ہے۔ جملہ فعلیہ کا پیکٹ بنائیں گے جو خبرو انا ہوگا۔ یأمرو فعل مضارع واحد مؤنث واحد مذکر غائب کا صیغہ، وہ حکم دیتا ہے، یأمرو حمزہ میم را روٹ ورڈ کے ساتھ واحد مذکر غائب، ہوا کی ضمیر اس کا فاعل، اور کم اس کے ساتھ مفعول بھی کی ضمیر تمہیں، وہ تمہیں حکم دیتا ہے ان یہ کہ ان ناسبہ ہے، مصدریہ ہے، تو ادو تم ادا کر دو، حمزہ دال دال روٹ ورڈ کے ساتھ فعل مضارع منصوب، نون اعرابی ڈراپ کیا تھا، تو ادونا، نون عرابی ڈراپ ہو گیا منصوب ہونے کی وجہ سے، اور فعل مضارع جمع مذکر غائب کا حاضر کا صیغہ تم ادا کر دو، سوری فعل امر، نہیں الناسبہ ہے، ٹھیک ہے، تم ادا کر دو، الناسبہ ہے تو یہ فعل مضارع منصوب ہی ہے، بالکل بالکل، الاماناتی امانتوں کو، حمزہ میم نون روٹ ورڈ کے ساتھ فعل مضارع حمزہ یہ منصوب اسم جو آ گیا آپ کو، آتو آتی آتی، یہ منصوب اسم ہے اصل میں، وحلن اس کو مجرور دیکھ رہے ہیں ہم، لیکن یہ منصوب ہے۔ منصوب کس لیے ہے؟ کیونکہ یہ تؤدوف کا مفعول ہے، تؤدو فعل کا مفعول ہے یہ، تو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ تم ادا کر دو امانتوں کو الی اہلیہا، ان کے اصل حقداروں کی طرف۔ اب الہ حرف جار ہے، اہلیہا مجرور، اہلیہا مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، یہ مرکب اضافی جو ہے یہ بن جائے گا الہ حرف جار سے مجرور ہو کے مرکب جاری، اور یہ مرکب جاری متعلق ہو جائے گا تو ادو فعل کے۔ اب اللہ تعالیٰ تمہیں حکم کیا دے رہا ہے کہ امانتوں کو ان کے اصل حقداروں کی سپورٹ کر دو، اصل میں اس کو ہم فعل امر بھی تو ادو تم ادا کر دو، نہیں یہ فعل مضارع منصوب ہی ہے انس۔ اب یہ پورا جملہ جو ہے نا، یہ ان مصدریہ کے تعمیل میں جا کے نا یأمرکم، یہ جو یأمرو فعل ہے نا اس کا مفعول بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں کیا کہہ رہا ہے کہ تم اپنی امانتوں کو ان کے اصل حقداروں کی طرف ادا کر دو، ان کو سپورٹ کر دو ان کے۔ وَإِذَا اور جب، واو حرف عطف ہے، اذا ظرفیہ شرطیہ ہے، بمانے مستقبل کے آتے ہیں اس میں، اور جب تم فیصلہ کرو، حکم تم فعل ماضی جمع مذکر حاضر کی ضمیر، ہا کاف میم اس کا روٹ ورڈ، انتم کی ضمیر اس کا فاعل، جب تم فیصلہ کرو، بین الناسی، بینا ایک ظرف، الناسی مضاف علیہ، مضاف علیہ کا پیٹرن مرکب اضافی بن گیا، اور یہ منصوب ہونے کی وجہ سے حکم تم فعل کا مفعول بن گیا، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو، یہ ظرفیہ شرطی ہے نا، تو دیکھیں شرط کا مفہوم ہے اس کے اندر لازمی۔ اب یہاں سے ان یہ کہ ان مصدریہ ہے، ناسبہ ہے، تحکمو تم فیصلہ کرو، تحکمو فعل مضارع منصوب، تحکمون تھا، نون اعرابی ڈراپ ہو گیا، تو فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ، ہا کاف میم روٹ ورڈ کے ساتھ، بالعدلی، بالعدلی بھی حرف جار، العدلی مجرور ہو کے مرکب جاری کا پیٹرن ہو گیا۔ اب یہ کیا ہو گیا؟ متعلق فعل کے، اب یہ ان مصدریہ کی تعمیل میں جا کے فعل انتم کی ضمیر اس کا فاعل اور متعلق بن گیا جملہ فعلیہ، یہ جملہ فعلیہ جو ہے نا یہ پیچھے والے جملے حکم تم فعل کا مفعول بن جائے گا، اور ویسے اگر دیکھا جائے تو اذا کے لیے جو ایک شرط کا مفہوم آ رہا تھا نا، تو یہاں سے اس کا جواب شرط بھی ہوگا، جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو، یہ کہ تم انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، تو اس طرح شرط اور جواب شرط مل کے جملہ شرطیہ بھی ہو جائے گا۔ انا حرف ناسبہ ہے، مشبہ بالفعل کے ہے، انا اللہ اس کا اسم آ گیا، نعمہ بہت ہی اچھی ہے، نعمہ اگر ہم دیکھیں نا تو یہ نعمہ جو ہے نا یہ
फेल है मदह का। अफ़आल मदह जो होते हैं ना, वो बहुत अच्छी, बहुत बुरी, इस तरह की जो लैंग्वेज में होते हैं ना, वो तारीफ के लिए मदह होती हैं, और जो मजम्मत की जाती है उसके लिए दम। तो यहाँ पे चूंकि तारीफ नजर आ रही है, तो ये अफ़आल मदह आ गया। अब हम ये जुमला जो है ना, ये जुमले की शक्ल में खबरू इन्ना बनेगी। इन्ना का इसम तो आ गया है, अब खबरू इन्ना क्या है, नियम्मा इसका फेल आ गया है। बहुत ही अच्छी, हुआ की जमीर इसका फाइल, ये तो मुकम्मल हो गया पूरा। याइदुकुम, वो नसीहत करता है तुम्हें। याइदुकुम फेल मुजारे, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, वाव आइन अल्लाह इसका रूट वर्ड, कुम इसके साथ मफूल बिही की जमीर, और बिही इसके मुतालिक। वो तुम्हें नसीहत करता है उसके साथ बहुत अच्छी। ये पूरा जुमला जो है ना, ये खबरू इन्ना बनेगा, ठीक है। खबरू इन्ना, इसमें फेल आ गया, ये हुआ फाइल आ गया, और कुम इसमें मफूल आ गया, और बिही इसका मुतालिक आ गया, और ये नियम्मा जो है ना, ये फेल मदह के हिसाब से ही बहुत ही अच्छी। अब ये चूंकि बात कोई ऐसी है नहीं कि जो एक एक अच्छी चीज को अच्छा कहा जा रहा है, तो ये फेल इतना ही काम करता है, इससे ज्यादा ये आगे चलेगा नहीं। इसको इतना ही, हम इसको फेले मदह ही कहेंगे, और हुआ की जमीर इसका फाइल हो जाएगा। ये भी जुमला एक तरह फेलिया हो गया। तो ये पूरे दोनों जुमला फेलिया जो हो गया ना, ये इना की खबर बन जाएंगे। इना अपने इसम और अपने खबर के साथ जुमला इसमिया बन जाएगा। इन्ना हरफ नासबा दोबारा मुशब्बह बिल फेल, अल्लाह इस्म इन्ना, खबरू इन्ना जुमले की शक्ल में, काना फेल माजी नाकिस, हुआ की जमीर इसका फाइल, समीअम बसीरन, अल्लाह रब्बुल इज्जत की दो सिफात, सिफतैन, सीन मीम आइन और बास्वादरा रूटवर्ड के साथ, ये दोनों सिफतें जो हैं खबरू काना बनेंगी। काना अपने इसम अपनी खबर के साथ जुमला इसमिया हो जाएगा, और बन जाएगा इन्ना की खबर। तो इन्ना अपने इसम और अपने खबर के साथ जुमला इसमिया खबरिया हो जाएगा। खबर क्या दी जा रही है, अल्लाह ताला हमेशा से सब कुछ सुनने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। तो यहाँ पे दो आप देखिए कि ये जो दो आयत है ना, 85 और 89, कुरान मजीद की बड़ी अहम आयतें हैं। इनमें इस्लाम का एक तरह सारा सियासी, कानूनी, दस्तूरी निज़ाम भी मौजूद है। कहा क्या जा रहा है कि अल्लाह ताला हुक्म देते हैं। पहली बात तो ये है कि आप जो भी सियासी निज़ाम बनाते हैं ना, उसमें दर्जात होते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, मनसब भी होते हैं, उनकी जिम्मेदारियां भी होती हैं, इख्तियारात भी होते हैं। लिहाजा मनसब के एतबार में आपकी राय की हैसियत एक अमानत जैसी है। आप अपनी देखभाल से ये एक तरह वोट डालें कि कौन इसका अहल है और कौन इसका अहल नहीं है। अगर आपने ज़ात बरादरी, रिश्तेदारी, ताल्लुकदारी, मफादात, किसी लालच, किसी गर्ज, किसी धौंस, किसी ड्रावे के हिसाब से हक की राय दही का हक इस्तेमाल किया ना, तो क्या होगा, खयानत होगी। हक राय दही एक अमानत है, यानी वोट डालना, हमारा कुरान हमें बता रहा है कि वोट डालना एक अमानत है। आप ये देखिए ना, जब तुम लोगों के दरमियान फैसला करो, तो इंसाफ के साथ करो। आम माने में भी अगर देखा जाए तो अमानत की हिफाजत जरूरी है। जो भी अमानत किसी ने रखवाई भी है, उसको वापस लौटाना आपकी शरई जिम्मेदारी है। यहाँ पे इज्तमाही जिंदगी के असूलों की हैसियत की बात हो रही है ना, कि जब लोगों के दरमियान में फैसला करो तो अदल इंसाफ के साथ करो। तो पहली हदायत सियासी निज़ाम की है कि अमीरुल मोमिनीन या सरबराह रियासत का इंतखाब अहलियत की बुनियाद पे किया जाए। जबकि दूसरी हदायत क्या है, जुडिशरी यानी अदलिया के इस्तेकाम की है, कि वहां पे फिर क्या करना है, इंसाफ, हर एक को बिला रंग बिला नस्ल इम्तियाज किसी भी चीज के इंसाफ दिया जाए। तो अगली आयत में क्या कह दिया गया है, ये एक कहा जा रहा है कि इस्लामी रियासत की दस्तूरी बुनियाद इंसाफ होगी। यानी अगर देखें हम, रियासत तीन सतूनों के ऊपर होती है ना, एग्जीक्यूटिव होता है, जुडिशरी होती है, और लेजिस्लेचर होता है, ठीक है ना। तो ये तीनों जो होते हैं ना, इंतजामिया अदलिया के जिक्र के बाद अब ये मुकन्नना का जिक्र है कि कानून साजी के असूल, कानून बनाने वाले लोग कैसे होने चाहिए। अल्लाह ने पूरी चीजें कुरान पाक में खोल के बयान कर दी, इंसाफ का बता दिया,
حق رائے دہی کا بتا دیا، ہم نے اپنے سربراہ کیسے چننے ہیں، ہم نے اپنے ملک کو چلانے کے لیے جو تین ہمارے ملک کے ستون ہیں، عدلیہ، مقننہ اور کیا کہتے ہیں جوڈیشری، ان سب کو ہم نے کس طریقے سے ایگزیکیوٹیو انتظامیہ ہم نے کس طرح چلانا ہے۔ بس جب کہیں پر بھی جو بے ایمانی ہوتی ہے نا، یا ایمانت میں خیانت کی جائے، تو وہاں سب سے زیادہ اثر جو ہوتا ہے معاشرے کو پڑتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، تو اللہ اپنی صفات کے ذریعے یہ بتا رہا ہے کہ اگر انصاف کے ساتھ کام نہ کیا جائے گا تو اللہ رب العزت سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔